अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद से फरिया अदरी सबको खुश आमदीद कहती है। आज की हेडलाइंस पर नजर डालते हैं। आज दफ्तर खारजा में पाक भारत सेक्रेटरी खारजा की सतह पर होने वाले मुज़ाकरात की हिकमत अमली तय की गई। दूसरी तरफ पाकिस्तानी दफ्तर खारजा का कहना है कि भारत के साथ जामे मुज़ाकरात की बहाली के सिवा पाकिस्तान के लिए कुछ भी काबिल कबूल नहीं है, जबकि भारतीय हुकूमत ने पाकिस्तान से मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ सलाह मशवरे के लिए दूसरी सियासी जमातों के साथ मुशावरत शुरू कर दी है। सियासी तज्जिया निगारों का कहना है कि अफगानिस्तान से अमरीका और मगरिब की बेदखली के सिलसिले में होने वाले मुज़ाकरात में पाकिस्तान के अहम और कलीदी किरदार ने भारत को मजबूर कर दिया है कि वो पाकिस्तान को फौरी तौर पर मुज़ाकरात की पेशकश कर दे। वाज़ेह रहे कि मुंबई में होने वाले दहशतगर्दी के हमलों के बाद नवंबर 2008 में भारत ने पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात को मुअत्तल कर दिया था। सवाल ये है कि क्या फरवरी के आखिरी हफ्ते में होने वाले पाक भारत खारजा सेक्रेटरी की सतह पर होने वाले मुज़ाकरात के जरिए दोनों ममालिक के माबैन क़याम अमन का सिलसिला दोबारा से शुरू किया जा सकेगा, और क्या इन मुज़ाकरात के जरिए किसी ऐसे मुआहदे तक पहुँचना मुमकिन होगा जो मुख्तलिफ तरजीहात के माबैन मुफाहिमत और फरीक़ैन की तशवीश दूर करने का सबब बन सकता हो। पाक इंडिया डायलॉग के बारे में बहुत से पॉलिटिकल एनालिस्ट ये कहने लगे हैं कि आखिरकार इंडिया को डायलॉग टेबल पर आना ही था, मगर कंसर्न्स क्या थे इंडिया के, और अब जो आगे होने जा रहा है वो कितना खुश आइंद है और उससे हम क्या उम्मीदें रख सकते हैं। क्या फिर सिर्फ टेबल टॉक ही होगी या वाकई उन मसाइल का जो साल साल से दोनों मुल्कों के लिए एक मसला बने हुए हैं कोई हल देख पाएंगे। आज हमारा बड़ा स्पेशल प्रोग्राम है, हमारे साथ हमेशा बहुत स्पेशल गेस्ट होते हैं, मगर आज हमारे साथ इंडिया से भी गेस्ट हमें ज्वाइन करेंगे। ये एक सरप्राइज है जो मैं आपको बाद में बताऊंगी। इस लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड असद दुरानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, डिफेंस एनालिस्ट, फॉर्मर ISI चीफ। उनके साथ डॉक्टर परवेज इकबाल चीमा मौजूद हैं, NTU से आपका ताल्लुक है, फॉरेन पॉलिसी एनालिस्ट है। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी ऑन द शो। और इंडिया से मुझे S बालकृष्णन ज्वाइन कर रहे हैं, पॉलिटिकल ब्यूरो हेड ऑफ टाइम्स ऑफ इंडिया। A very warm welcome to you from Pakistan. Thank you so much. कृष्णन साहब, आपसे ही आगाज करूंगी। इतने दिनों से हिंदुस्तान कह रहा था कि बातचीत करनी ही नहीं है, मगर अब जो वाकयात हुए हैं इनको आप कैसे देख रहे हैं, और क्या मुंबई हमलों की जो परेशानी थी, जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, क्या वो अब किसी हद तक कम हो गए हैं? जी फरिया जी, बात ऐसा है कि देयर इज अ मेजर ग्राउंडस्वेल ऑफ प्रेशर ऑन द इंडियन गवर्नमेंट फॉर नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशनशिप विद पाकिस्तान। अगर आप देखते हैं कि ऑन 1st of January दिस ईयर, टाइम्स ऑफ इंडिया विच इज द बिगेस्ट पब्लिकेशन ग्रुप, मीडिया ग्रुप इन इंडिया, and the Jung of Pakistan, they started a new chapter in Indo-Pakistan relationship called Aman Ki Asha. On the first page of Times of India and all the editions across the country, there was this open appeal saying, "Love Pakistan." This is something totally unheard of, unprecedented in the history of the subcontinent. And I, for one, was a bit skeptical. I thought this will result in a lot of protests and demonstrations from right-wing forces like Shiv Sena and BJP, RSS and all those things and all that. Now, it is well more than a month. There has not been a single protest anywhere. I think that the Times of India group and Jung group have hit the nail on the head, and they have recognized the ground reality, which is that the ordinary people of India and Pakistan, they are fed up with the rhetoric and the saber rattling of the past. They want their governments to open a new chapter, a new dialogue, and they want peace at all costs. They are pressing the government for a peace offensive. And I would like to believe that the initiative for dialogue with Pakistan, the secretary level talk that is being talked about, is definitely an outcome of this kind of pressure from the grassroots level. And A and B, let us also recognize the fact that
that Washington is playing a very important role in bringing the two countries to the negotiating table in a very subtle but in a very effective manner. Because more than anything else, the US has got a vested interest in peace on the subcontinent with two nations which are armed with nuclear weapons, and they want to avoid a nuclear conflagration at all costs. I think these two are the principal factors behind this. Are you saying کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی طرف سے بھی دباؤ ڈالا گیا ہندوستانی حکومت کے اوپر؟ کیونکہ ہندوستان کی تو بڑی سخت سٹانس تھی، وہ تو کہہ رہے تھے ہم بات کرنا ہی نہیں چاہتے. آپ نے کہا پبلک پریشر بھی آیا، ساتھ ہی ساتھ آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کا بھی پریشر آیا. نہیں، بالکل کہ یہ خاص طور پہ یو پی اے سرکار ہے. جب سے یو پی اے سرکار یہاں پہ دلی میں حکومت میں آئے ہندوستان میں، دس از دا موسٹ پرو یو ایس گورنمنٹ انڈیا ہیز ایور سنس 1947. ان دا پاسٹ ٹھیک ہے، میں یہاں پہ اپنے دوسرے مہمانوں کو شامل کروں گی، آپ کی بات پہ کامنٹ لیں گے. جنرل صاحب، آپ نے جسے کہتے ہیں کہ پبلک پریشر تھا، ساتھ ہی ساتھ امریکہ کا بھی پریشر تھا، مگر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو آرمی چیف نے بڑا کلیئرلی کہہ دیا کہ انڈیا سینٹرک میری پالیسی ہے، اس نے بھی ایک عمل دخل کیا. آپ کیا کہتے ہیں؟ جو ملکوں کے درمیان بات چیت ہوتی ہے اس کے ڈائنامکس تھوڑے سے مختلف ہیں. ہندوستان اور پاکستان کی تاریخ میں ایک تو یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ڈائلاگ کبھی بند نہیں ہوا. اسٹرکچر ڈائلاگ تو واقعی 97 کے بعد ہوا، یا کبھی کبھی ہوا، کبھی چلا کبھی نہیں چلا. فارن آفس ہے، بیک چینلز ہوتے ہیں، سول سوسائٹی ہوتی ہے، وہ چلتا رہتا ہے. پہلی بات. دوسرا، ابھی جب سے ہم 1997 کے بعد جب بھی ہمارا ڈائلاگ پروسیس رکا ہے کسی وجہ سے بھی، چاہے کارگل ہے، چاہے نیوکلیئر ہے، چاہے اسٹینڈ آف ہوا تھا وہ پوسٹ 2002 پارلیمنٹ کی وجہ سے، اور ابھی ممبئی کی وجہ سے، واپس ٹیبل پر ہم آئے ہیں، ہمیشہ آئے ہیں. یہ ہماری مجبوری ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہم نے کوئی ضرور اس وقت کوئی مسائل حل کرنے ہوتے ہیں، لیکن آتے ہیں اور اس کی وجوہات ہیں جو ہم بعد میں بات کر لیں گے. اس صورت میں ممبئی کے بعد ایک آدھ سال کے بعد انہوں نے ضرور آنا تھا واپس. جہاں تک باہر کا پریشر کا تعلق ہے، میں عام طور پر اس میں اتنا زیادہ یقین نہیں رکھتا. اگر ہندوستان جیسا ملک، پاکستان بھی، لیکن ہندوستان جیسا ملک اگر کہے کہ ہمیں نہیں پریشر میں آنا، تو وہ 2 سال اور بھی نہ آئے تو وہ بھی ہو سکتا تھا. لیکن اگر ٹائمز آف انڈیا یا جو سول سوسائٹی ہے جب کریڈٹ لینا چاہے تو مجھے اس میں کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ وہ ان کو اپنا کوشش جاری رکھنی چاہیے. اس وقت 2 خاص طور پر فریاد چیزیں دیکھنے والی ہیں جو کہ امیجیٹ پریسیپیٹیٹنگ فیکٹرز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جب سے وہ شنکر مینن صاحب بنے، ان کو ہم جانتے ہیں، یہاں پر بھی رہے ہوئے ہیں، اور انہوں نے کچھ نہ کچھ ایسا انیشیٹو لینا تھا. سب سے زیادہ ضروری غالباً جو وجہ نظر آتی ہے وہ افغانستان میں جب سے لنڈن کانفرنس کے بعد فضا بدلی ہے، سب لوگ اس وقت دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہاں پر ابھی ہم نے کیا رول پلے کیا. ٹھیک ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ لنڈن کانفرنس میں اس نے اس معاملے میں کیا رول پلے کیا. میرے ساتھ میرے دوسرے مہمان بھی موجود ہیں، انڈیا سے بھی موجود ہیں، ہم ضرور ان سے بھی رائے لیں گے. بھی وقت ہوا وقفے کا. دیکھتے رہیے اسلام آباد سے پاکستان انڈیا ڈائلاگ ٹوڈے آن CNBC. ہمارے پاس لائیو ہے انڈیا سے، اور یہاں پہ میرے ساتھ میرے گیسٹ موجود ہیں. دیکھتے رہیے.